नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सिरात मुस्तकीम में आप सबको खुशामदीद। पिछले सबक में हमने पढ़ा था कि अल्लाह ताला नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुखातिब होते हुए फरमाते हैं, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप इनसे कहिए कि मैं ये नहीं कहता कि मेरे पास अल्लाह के ख़ज़ाने हैं, ना ही मैं ग़ैब की बातें जानता हूँ, ना मैं ये कहता हूँ कि मैं फ़रिश्ता हूँ, तो सिर्फ़ इसी की पैरवी करता हूँ। मैं तो सिर्फ़ इसी की पैरवी करता हूँ जो मेरी तरफ वही की जाती है। आप इनसे पूछिए, क्या बीना और नाबीना बराबर हो सकते हैं? फिर तुम लोग क्यों नहीं सोचते? फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि आप इस वही के ज़रिए इन लोगों को डराइए जो इस बात से डरते हैं कि इन्हें इनके परवरदिगार के यहाँ इकट्ठा किया जाएगा, जिसके बग़ैर इनका ना कोई हमायती होगा ना कोई सिफारशी होगा। इस तरह शायद वो परहेज़गार बन जाएँ। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जो लोग अल्लाह की रज़ा चाहते हैं वो सुबह शाम अपने परवरदिगार को पुकारते हैं, इन्हें अपने हाथ से दूर ना कीजिए। इनके हिसाब से आपके ज़िम्मे कुछ नहीं, ना आपके हिसाब से इनके कुछ ज़िम्मे है, लिहाजा अगर आप इन्हें दूर हटाएंगे तो बेइंसाफ़ों में शुमार हो जाएगा। इस तरह हमने बाज़ लोगों के ज़रिए लोगों को आजमाइश में डाला है ताकि वो इन्हें देखकर कहें कि क्या हम में से यही लोग हैं जिन पर अल्लाह ने एहसान किया है। देखो, अल्लाह ताला अपने शुक्रगुज़ार बंदों को इनसे ज़्यादा नहीं जानता। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जब आपके पास वो लोग आएँ जो हमारी आयतों पर ईमान लाते हैं तो आप इन्हें कहिए, तुम पर सलामती हो, तुम्हारे परवरदिगार ने अपने ऊपर रहमत को लाजिम कर लिया है कि तुम में से कोई शख्स लाइल्मी से कोई बुरा काम कर बैठे तो इसके बाद तौबा कर ले और अपनी इस्लाह कर ले तो वो यकीनन माफ़ कर देने वाला और रहम करने वाला है। इस तरह हम अपने अहकाम वाज़ेह तौर पर बयान करते हैं और इसलिए भी कि मुजरिमों की राह बिल्कुल नुमायाँ हो जाए। हमारा आज का सबक आयत नंबर 56 से लेकर आयत नंबर 60 तक है, तो आज का सबक शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ुल इन्नी नुहीतु अन अअबुदल्लज़ीना तदऊना मिन दूनिल्लाह क़ुल ला अत्तबिउ अहवाअकुम क़द दललतु इज़्ज़न वमा अना मिनल मुह्तदीन। आप इनसे कहिए कि मुझे इस बात से रोक दिया गया है कि मैं इनकी इबादत करूं जिन्हें तुम अल्लाह के सिवा पुकारते हो। आप इनसे कहिए, मैं तुम्हारी ख्वाहिशात की पैरवी ना करूंगा, और अगर ऐसा करूं तब भी तो मैं बहक गया और हिदायत याफ्ता लोगों में से ना रहा। अब मुजरिम और मुनाफिकीन क्या चाहते थे? वो चाहते थे कि कोई समझौते की राह निकल आए। रसूल अल्लाह हमारे माबूदों या देवी देवताओं की तौहीन ना करें, हम इन्हें कुछ नहीं कहेंगे। आपकी तालीम ये थी कि ये बुत ना किसी का कुछ बिगाड़ सकते हैं ना संवार सकते हैं, और इस तालीम से सिर्फ इन बुतों की तौहीन नहीं होती बल्कि इनके आबाओ अजदाद की भी तौहीन होती थी। इनके लिए भी वो सर अपना खपाते थे। इस बात के जवाब में अल्लाह ताला ने फरमाया कि इनसे कह दो, ना मैं तुम्हारी इस ख्वाहिश को पूरा कर सकता हूँ, ना ही इन देवी देवताओं की ताज़ीम कर सकता हूँ। मैं तो मामूर ही इस बात पर हूँ कि लोगों का रिश्ता इन माबूदों से तोड़कर अल्लाह से जोड़ दूँ। फिर अगर मैंने ख़ुद ही वही इलाही की खिलाफ वर्जी की तो मैं ख़ुद भी हिदायत पाने वालों में से ना रहूँगा। दूसरे कैसे हिदायत पा सकेंगे? और चूँकि ये मुझे इल्म है कि अल्लाह की तरफ से ये मुझे इल्म मिला हुआ है, लिहाजा मैं किसी कीमत पर भी इसकी खिलाफ वर्जी नहीं करूँगा। आयत नंबर 57। क़ुल इन्नी अला बय्यिनतिम मिर रब्बी व कज़्ज़बतुम बिह मा इंदी मा तस्तअजिलून बिह इनिल हुक्मु इल्ला लिल्लाह यक़ुस्सुल हक़्क़ व हुवा खैरुल फ़ासिलीन। आप इनसे कहिए, मैं अपने परवरदिगार की तरफ से रोशन दलील कुरान पर कायम हूँ, जिसे तुमने झुटला दिया है, और जिस चीज़ की तुम जल्दी कर रहे हो यानी कि अज़ाब की, वो मेरे पास नहीं। हुक्म तो सिर्फ़ अल्लाह ही का है जो हक़ ही बयान करता है और वही बेहतरीन फ़ैसला करने वाला है। अगर तुम सच्चे हो तो हम पर अज़ाब क्यों नहीं आता? ये कहते थे ये मुजरिम लोग। ऐसे हरदम और ये ऐसे मुजरिम लोग थे कि ये ख़ुद अज़ाब की उसमें थे, इंतज़ार में थे, और कहते थे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि अगर तुम सच्चे नबी होते तो तुम और तुम्हारे साथी ऐसी बेबसी की ज़िंदगी ना गुजारे होते, और जिस तरह हम तुम लोगों पर सख्तियाँ कर रहे हैं, अगर तुम लोग सच्चे होते तो अब तक तो हमारे पर अज़ाब आ जाना चाहिए था, जिसकी तुम हमें धमकियाँ देते रहे हो।
مجرموں کی اس بات کا جواب اللہ تعالیٰ اس آیت میں فرما رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ آپ ان سے کہہ دیجئے میرے اپنے اطمینان کے لیے یہ بات کافی ہے کہ ٹھیک ٹھیک اس راہ راست پر جا رہا ہوں جو اللہ نے میری طرف وحی کیا ہے. رہی یہ بات کہ تم پر وہ عذاب اب تک کیوں نہیں آ چکا، تو اس کا جواب اللہ کے پاس ہے. ایسا عذاب لانا میرے اختیار میں نہیں، یہ کام تو اللہ کا ہے. جب وہ ہمارے اور تمہارے درمیان فیصلہ کرنا چاہے گا تمہیں ایسے عذاب سے دوچار کر دے گا. آیت نمبر 58. قُلْ لَوْ أَنَّ عِنْدِي مَا تَسْتَعْجِلُونَ بِهِ لَقُضِيَ الْأَمْرُ بَيْنِي وَبَيْنَكُمْ وَاللَّهُ أَعْلَمُ بِالظَّالِمِينَ. آپ ان سے کہیے کہ جس چیز کی تم جلدی میں چاہ رہے ہو اگر وہ میرے اختیار میں ہوتی تو میرے اور تمہارے درمیان کب کا قصہ پاک ہو چکا ہوتا. اللہ ظالموں کے متعلق خوب جانتا ہے کہ ان سے کیا معاملہ کرنا چاہیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہاں فرما رہے ہیں کہ اگر ایسا عذاب لانا میرے اختیار میں ہوتا تو وہ کب کا آ چکا ہوتا، یہ سارے جھگڑے ہی ختم ہو چکے ہوتے. مگر تم پر عذاب آنے کا ٹھیک وقت تو اللہ ہی کو معلوم ہے. اللہ کا علم، اس کا حلم، اس کی حکمت تم پر عذاب لانے کے جب طلبگار ہوگی تو تم پر عذاب آ جائے گا، اور ایسے عذاب کو پھر تم اور سے کوئی بھی نہیں ٹال سکتا. آیت نمبر 59. وَعِندَهُ مَفَاتِحُ الْغَيْبِ لَا يَعْلَمُهَا إِلَّا هُوَ وَيَعْلَمُ مَا فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَمَا تَسْقُطُ مِنْ وَرَقَةٍ إِلَّا يَعْلَمُهَا وَلَا حَبَّةٍ فِي ظُلُمَاتِ الْأَرْضِ وَلَا رَطْبٍ وَلَا يَابِسٍ إِلَّا فِي كِتَابٍ مُبِينٍ. اور غیب کی چابیاں تو اسی کے پاس ہیں جسے اس کے سوا کوئی بھی نہیں جانتا. بحر و بر میں جو بھی ہے وہ اسے جانتا ہے، اور کوئی پتا تک نہیں گرتا جسے وہ نہ جانتا ہو. نہ ہی زمین کی تاریکیوں میں کوئی دانہ ہے جس سے وہ باخبر نہ ہو. اور تر اور خشکی میں جو کچھ ہو رہا ہے سب کتاب مبین میں موجود ہے. میں جو ظالموں پر عذاب آنے کی بات کرتا ہوں تو یہ بھی وحی الہی کی بنا پر کرتا ہوں. یہاں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے جواب دیتے ہوئے اللہ تعالیٰ کیا فرما رہے ہیں. رہی یہ بات کہ وہ عذاب کب آئے گا، اس کا مجھے کچھ علم نہیں الا یہ کہ اللہ مجھے اس سے آگاہ فرما دے، کیونکہ غیب کے تمام تر وسائل ذرائع صرف اسی کے قبضہ قدرت میں ہے جنہیں اس کے سوا کوئی نہیں جان سکتا. اور اگر کوئی شخص غیب جاننے کا دعویٰ کرے وہ جھوٹا ہے اور اللہ کی اس صفت کا منکر ہے. اور جو شخص کسی غیب کی خبر دینے والے کی تصدیق کرتا ہے یا اس پر یقین رکھتا ہے وہ بھی برابر کا مجرم ہے. چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص کسی عارف یعنی غیب کی خبریں بتانے والے کے پاس جائے، اس سے کچھ پوچھے، اس کی 40 دن تک نمازیں قبول نہیں ہوتی، اور یہ مسلم کی حدیث ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور جگہ فرمایا کہ جو شخص کسی کاہن کے پاس جا کر اس سے دریافت کرے پھر اس کی تصدیق کرے تو اس نے اس چیز سے کفر کیا جو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل ہوئی ہے، اور یہ ابو داؤد کی حدیث ہے. آیت نمبر 60. وَهُوَ الَّذِي يَتَوَفَّاكُم بِاللَّيْلِ وَيَعْلَمُ مَا جَرَحْتُم بِالنَّهَارِ ثُمَّ يَبْعَثُكُم فِيهِ لِيُقْضَىٰ أَجَلٌ مُّسَمًّى ثُمَّ إِلَيْهِ مَرْجِعُكُمْ ثُمَّ يُنَبِّئُكُم بِمَا كُنتُمْ تَعْمَلُونَ. وہی تو ہے جو رات کو تمہاری روحیں قبض کر لیتا ہے، اور جو کچھ تم دن کو کر چکے ہو وہ بھی جانتا ہے. پھر دوسرے دن جسم میں روح بھیج کر تمہیں اٹھا کر کھڑا کرتا ہے تاکہ مقررہ مدت پوری کر دی جائے یعنی موت تک. پھر اسی کی طرف تمہاری باز گشت ہے، پھر وہ تمہیں بتا دے گا کہ تم دنیا میں کیا کرتے رہے. روح 2 قسم کی ہوتی ہے، ایک حیوانی، دوسری روحانی یا نفسانی. رات کو نیند کے دوران روح نفسانی جسم سے نکل جاتی ہے جس کے متعلق اللہ تعالیٰ اس آیت میں فرما رہے ہیں کہ وہ اسے قبض کر لیتا ہے. اس روح کے جسم سے علیحدہ ہونے کا اثر یہ ہوتا ہے کہ انسان کی سماعت، بصارت، انسان کا دل، دماغ اپنا کام کرنا چھوڑ دیتے ہیں، لیکن حیوانی روح جسم میں موجود رہتی ہے جس کی وجہ سے انسان میں دوران خون جاری رہتا ہے، وہ سانس بھی لیتا ہے.
نیند پوری ہونے کے بعد یا سوئے ہوئے کو جگانے سے روح نفسانی بھی جسم میں واپس لوٹ آتی ہے۔ ان دونوں قسم کی روحوں کا آپس میں یہ تعلق ہوتا ہے کہ کسی ایک روح کے خاتمے یا قبض کرنے سے دوسرے کا از خود خاتمہ ہو جاتا ہے اور انسان پر موت واقع ہو جاتی ہے۔ گویا سوئے ہوئے انسان پر آدھی موت طاری ہو چکی ہوتی ہے۔ اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نیند کو موت کی بہن قرار دیا ہے۔ اسی حقیقت کو اللہ تعالیٰ اس آیت میں بیان فرما رہے ہیں۔ تو ہمارا آج کا سبق یہیں تک تھا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ قرآن پاک کے احکامات پر ہمیں عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک ہمیں ہدایت دے کہ جس کے بعد گمراہی نہ ہو۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔